व्यूअर्स, नाक कान गले के हवाले से आप हमसे खतो खिताबत कर सकते हैं। इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम हेल्थ टाइम का वक्त खत्म हो जाता है। जाने से पहले एक मरतबा फिर हमारा एड्रेस नोट फरमा लें। इंचार्ज प्रोग्राम हेल्थ टाइम, PO Box 9051 लाहौर, पाकिस्तान, और हमारा ईमेल एड्रेस है healthtime@hotmail.com। व्यूअर्स, अगले हफ्ते सेम चैनल सेम टाइम दोबारा मिलेंगे विद मोर हेल्थ टिप्स। तब तक के लिए अपने होस्ट आगा हैदर को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। अब नाक कान गला ही को ले लें। अगर ये खराब हो जाए तो कितनी अजियत से गुजरना पड़ता है। नाक कान गले के इलाज के लिए आइए मिलते हैं डॉक्टर नसरुल्लाह राना साहब। नाज़रीन, कहते हैं कि वो शख्स अमीर है जो सेहतमंद है और वो शख्स गरीब है जो बीमार है। सेहत का उनसे पूछें जो इससे महरूम है, जो अपनी आंखों से नहीं देख सकते, जो अपने कानों से नहीं सुन सकते, जो अपनी टांगों से चल नहीं सकते। तो इसी सिलसिले में मैंने पाकिस्तान की नुमाइंदगी, हमारा वर्ल्ड ENT कॉन्फ्रेंस थी न्यूयॉर्क में, रिसेंटली आई रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान देयर। यकीन करें कि इतना यूनिक ये ओकेजन था कि जिसमें 170 मुल्कों से 7,000 ENT के डॉक्टर इकट्ठे हुए थे। तो आई फेल्ट ऑनर्ड टू प्रेजेंट माई सेल्फ फ्रॉम पाकिस्तान की नुमाइंदगी मैं कर रहा था। और वहाँ पर यकीन करें इतनी अच्छी चीज़ें, इतनी सुंदर चीज़ें बताई गई जिससे नाक कान गले की बीमारियों के खिलाफ हम बड़े अच्छे तरीके से जहाज कर सकते हैं। ये 21वीं सदी है। 21वीं सदी में यकीन करें बहरापन कोई मसला नहीं है। अब बच्चे जो हैं छोटे, उनको ये प्रॉब्लम होती है पैदाइशी, तो उसके लिए उन्होंने हमें मुख्तलिफ ऑपरेशन बताए, सिखाए। और साथ ही सबसे अच्छी बात एक और बताई तो सोशल प्रॉब्लम के मतलब वहाँ डिस्कशन हुई। दैट वॉज स्नोरिंग। स्नोरिंग को हम कहते हैं फुराटे आना। रात को मुँह से जब आदमी दिन के वक्त या रात के वक्त जब सोता है तो उसके मुंह से और नाक से आवाज़ें आनी शुरू हो जाती हैं। और साथ वाला जो पार्टनर है, मियाँ है तो बीवी से डिस्टर्ब हो जाता है, बीवी है तो वो मियाँ से डिस्टर्ब हो जाती है। इसके लिए स्पेशल उन्होंने हमें ऑपरेशन वहाँ पर सिखाया, बताया, और मुझे एक छोटी सी उन्होंने वीडियो भी दी कि आप भेजें अपने मुल्क में, क्योंकि उनके मुल्क में तलाक की एक आम वजह रात को ये फराटे आना, स्नोरिंग भी है। अब इसके ऊपर उन्होंने काबू पा लिया। And for anybody bothered with this uvula, just these are MR images. Okay. Here's a pad, sliding genioplasty. वो समझदार लोग हैं, काम करते हैं, सोचते हैं, और वो उस बुराई या बीमारी के खिलाफ उनके पास लेटेस्ट वेपन होता है। अब वेपन की बात है, एक शख्स के पास F-16 है, एक के पास F-86 है, फर्क तो बड़ा आ गया ना। एक के पास गदा गाड़ी है, एक के पास 777 बोइंग है। जदीद चीज़ों को अडॉप्ट करेंगे तो हम अपनी सेहत को अच्छा कर सकते हैं। यकीन करें हम सेहत के लिए 3000 साल पीछे चले जाते हैं। बाकी चीज़ों में हाथ के पंखे की बजाय अब हमने AC अडॉप्ट कर लिया, कैलकुलेटर और कंप्यूटर यूज़ करते हैं मुंशी की जगह पे। उसके अलावा आप देखें जदीद चीज़ें जो हमारी ज़िंदगी में और आई हैं, फर्टिलाइज़र आ गया, ट्रैक्टर आ गया, ये कंप्यूटर आ गया, मोबाइल टेलीफोन आ गया। तो सेहत के मामले में भी हमने बाकी कौमों के शाना बशाना चलना है। अगर उनके शाना बशाना नहीं चलेंगे तो पीछे रह जाएंगे। अब सेहत के मामले में आदमी पीछे रह गया तो सब कुछ रह गया। कहते हैं हेल्थ इज ए क्राउन विच इज ओनली विजिबल टू द सिक। तो सेहत के लिए हम मुख्तलिफ जो कॉन्फ्रेंसेज में अटेंड करते हैं, ये मेरी भी आप कॉन्फ्रेंस की फ़ोटो देख सकते हैं। ये न्यूयॉर्क में मैं अमेरिकन में डेलीगेट है, मेरे साथ जर्मन है, और ये फ्रांस से आए हुए हैं। इन लोगों ने ख़ास तौर पर ये फुराटे आने के लिए इन्होंने लेक्चर दिए, इन्होंने वीडियोस दिखाई, और ये एक यादगार किस्म का ओपिनियन था। इसके अलावा दूसरी फोटोग्राफ जो देख सकते हैं मेरे साथ, ये टर्की से और मिस्र से और ये इंग्लैंड से डेलीगेट हैं जो साथ खड़े हैं। ये लोग आए और इन्होंने ख़ास तौर पर नाक की हड्डी के बढ़ जाने, हलक में रेशा गिरने, कीड़ा गिरने और आवाज़ की खराबी के ऊपर, होशनेस ऑफ वॉइस के ऊपर इन्होंने लेक्चर दिए। तो इसी तरह ये एक्चुअली मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसेज हैं जिसमें मैं ज़रूर जिक्र करूँगा कि पाकिस्तान में पहली कौमी कॉन्फ्रेंस जो साइंटिफिक थी, उसमें आप देख सकते हैं ये ज़ियाउल अक्सा बैठे हैं, मैं डाइस पे एड्रेस कर रहा हूँ, और साथ गवर्नर जिलानी साहब बैठे हुए हैं। ये एक साइंटिफिक काम का आगाज़ मैं आपको बता रहा हूँ जिसकी एक इब्तिदा हुई, और अब मैं अमेरिका में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करके आया हूँ। तो वहाँ से अच्छी चीज़ें सीखी, आवाज़ की खराबी के ऊपर ख़ास तौर पर, क्योंकि आवाज़ जो है इट्स ए वे ऑफ कम्युनिकेशन, यानी हियरिंग लॉस इज ए कम्युनिकेशन डिसऑर्डर, एंड इन द सेम वे स्पीकिंग जो है, अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आ जाए वो आदमी की बात नहीं रह जाती, वो अपने आप को बता नहीं सकता। तो हमारे पास अक्सर लोग आते हैं जिनको कभी कोई प्रॉब्लम हो बोलने में, उनकी आवाज़ भारी हो जाए या कुछ वो चाहते हो कि आवाज़ पहले से बेहतर हो जाए। तो इस सिलसिले में मेरे आज एक दोस्त भी हैं और ये पेशेंट भी हैं, साहू साहब ये आए हैं, ये भी आपसे कुछ बात करेंगे। एक मेरा मैसेज है तारिक साहू का
کہ آپ کوشش کریں کہ نمبر 1 جیسے آپ اللہ کی ذات ایک ہے تو ایسے آپ کوشش کریں کہ آپ کا ڈاکٹر بھی ایک ہو اور کسی غلط ہاتھ میں نہ جائیں. آپ دیکھیں جیسے سب سے بڑا ایکسپیریمنٹ میں خود ہوں اور سب سے بڑا گانا میرے پاس آپ دیکھتے ہیں سنتے ہیں تو اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے, اس سے بڑی دلیل کیا ہو سکتی ہے. طارق صاحب آپ سب سے بڑی جو میں نے آپ سے ریکویسٹ کرنی وہ یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کا گلا ٹھیک کیا, آپ نے وہ ایک یادگار ایک امر قسم کا گانا گایا ایور گرین انشاءاللہ رہے گا, تو وہ ذرا آپ ناظرین کو سنائیں. کیوں نہیں, وہ تو ماشاءاللہ وہ ان کا گانا ہے, میرا گانا تو ہے نہیں. کہتے ہیں کہ جن لور لگیا جمیانے بلے بلے چکھا لو دہی بلے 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 چکھا لو دہی بلے اوے تیرا بھی وقتی لو لورے اے نہ جگتے نہ کوئی جوڑے. اس میں طارق صاحب یہ جو ایکچولی ووکل کارڈ ہے نہیں, میں اس کا بتاتا ہوں, یہ اللہ تعالیٰ کا ایک سمجھیں بینک اکاؤنٹ ہے آپ کے پاس, خزانہ. جیسے آپ اس کو بڑا سوچ سمجھ کے استعمال کرتے ہیں, اس طرح اس کو بغیر مقصد کے نہ یوز کریں. اس کے پیچھے ایک لاجک ہو, سوچ سمجھ کے, اور شاؤٹ نہیں کرنا چاہیے. شاؤٹ کریں گے یقین کریں ووکل کارڈ بعض پر پھٹ جاتے ہیں, اتنی ان کے اوپر سٹین پڑتی ہے نہیں, وہ اندر ٹوٹ پچ جاتا ہے, پھر آپریشن کرنا پڑتا ہے, بدلا رالج پہ جاتا ہے. ہم لوگ بڑے خوش نصیب ہیں. آئی فیل پراؤڈ کہ میں ایسے ڈاکٹر کے ساتھ بیٹھا ہوں جو انٹرنیشنل ڈاکٹر ہیں, اور ہم پاکستانیوں کی اور ہماری بڑی خوش نصیبی ہیں. کہتے ہیں کہ دنیا میں 3 خدا ہوتے ہیں, ایک میرا سنا رب, ایک ماں باپ اور دوسرے ڈاکٹر حضرات. اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ بات دیکھو, یہ ایک بات ہے ایک سر کی, اور سر کو نکالنے کے لیے اندر جو ووکل کارڈ ہے ان کے اوپر ذرا سوج آ جائے, آپ کی سوج آئی ہوئی تھی ہلکی سی, اس کے لیے میں نے آپ کو دوائی دی, آپ کا وہ سارا سسٹم ہم نے سیٹ کیا ماشاءاللہ. ایسی دوائی دی ہے وہ میری زندگی بن گئی ہے, وہ دوائی نہیں ہے. ہاں دوائی, اور اس کے بعد اس کا علاج کیا, اور ایسا گانا بن گیا جو ماشاءاللہ کہ میں مر بھی جاؤں گا نا. نہیں یہ ایک امر ہے. دیکھو یہ چیزیں تو کبھی کبھی بنتی ہیں نہیں, یعنی وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ایک احسان ہے, تعریفیں اللہ تعالیٰ کی ہیں, ہم کچھ نہیں ہے. ہم اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے علم سے ایک شخص کا دکھ دور کرتے ہیں. ہمارا کام ہے لوگوں کا دکھ دور کرنا. ان کی آواز کو سندر کر دیا, آواز بہتر ہو گئی, آواز کھل گئی. ہمارے پاس اور بھی آرٹسٹ آتے ہیں, جیسے نصیب اللہ آئیں, ان کا مسئلہ تھا, انہوں نے میرے ساتھ اس طرح پروگرام کیا, اور انہوں نے بتایا کہ بھئی یہ جو ہے آواز جو ہے اس کو ایکچولی مینٹین کرنے کے لیے ایک ضرورت ہے. جیسے ایک گاڑی کو چلانے کے لیے ایک اچھے مکینک کی ضرورت ہوتی ہے, اچھے سنگر. ایون میڈم نور جہاں کا میں ضرور ذکر کروں گا, جو پاکستان پورے بھر میں ہمارے پاکستان, وہ میری 8-10 سال پیشنٹ رہی. وہ آتی تھی میرے پاس, میں ان کو پرسنلی گھر جا کے بھی دیکھتا تھا, اور ان کی آواز کو سندر رکھنے میں ہمارا بھی ایک رول تھا. اور وہ دعائیں دیتی تھی. جب ان کا انٹرویو آیا, انہوں نے میرا خاص ذکر کیا, میں نے آپ کو دکھایا بھی تھا وہ میگزین میں, جس میں وہ کہتی تھی کہ میرا جب بھی گلا خراب ہوتا تھا, کیونکہ دیکھ رہا یہ آواز جو ہے, سنیں, آواز انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کا کرتی ہے. یہ ووکل کارڈ ہیں, یہ ایسے ایسے موو کرتی ہیں, ان میں ذرا خرابی آ جائے, یہ ان میں سوج آ جائے, ان کے اوپر کوئی دانہ بن جائے, ان کے اوپر اللہ رحم کرے کوئی رسولی بن جائے. مردوں میں تو گلے کا کینسر سب سے کامن جو ہے وہ گلے کا, عورتوں میں چھاتی کا. اور کینسر کی جو پریزنٹیشن ہے گلے کے کینسر کی, سن لیں آواز کی خرابی. کسی شخص کی آواز اگر زیادہ دیر تک ہورس رہے اینڈ اٹ از ناٹ ٹریٹڈ ود آرڈنری وے, تھنک اٹ کینسر انٹل انلیس پرووڈ ادروائز. یہ میں نے بہت بڑی بات آپ کو کہی, یہ کتاب میں لکھی ہوئی ہے کہ اس کو کینسر تصور کریں انٹل انلیس پرووڈ ادروائز. کیونکہ آواز کی خرابی جو ہے یہ بہت بڑا ایک سمپٹم ہے, یہ ایک سگنل ہے, ریڈ سگنل ہے کہ بھائی اندر کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے. اس لیے اس کو عام نہیں لینا چاہیے. ہمارے لوگ کہتے ہیں میرے پاس اکثر, اور ڈاکٹر صاحب میرا 2 سال تو گلا خراب ہے. جب میں اندر دیکھتا ہوں تو اندر ایک چھوٹا سا اتنا سا ریسولوجی بنی ہوتی ہے, اس کو جب کاٹ کے ٹیسٹ کرواتے ہیں لکھا ہوتا ہے اسکویمس سیل کارسینوما, کینسر کی ریسولوجی. اب اس کے لیے پھر شعائیں لگتی ہیں, بندے کا گلا کاٹنا پڑ جاتا ہے, چیٹی لگ جاتی ہے. ناظرین وہ لوگ سمجھدار ہوتے ہیں جو بر وقت اپنے ڈاکٹر کے پاس آ جاتے ہیں. جیسے مثال ہمارے یہ طارق صاحب ہیں, انہوں نے جب گانا ریکارڈ کروانا تھا جو ایک بہت ہی لیجنڈ قسم کا گانا بنا ہے, تو یہ میرے پاس ایک دن پہلے آئے, کہتے آواز میرا ساتھ نہیں دے رہی. تو میں نے ان کا علاج کیا, بر وقت ہو گیا, ایک اچھی پروڈکشن ہو گئی. تو اس لیے میں یہ کہوں گا کہ وہ شخص جو بر وقت ڈاکٹر کے پاس آ جاتا ہے اور جدید طریقے سے علاج کرواتا ہے, پرانے ہاتھوں میں نہیں جاتا یا ان طریقوں کو نہیں اڈاپٹ کرتا جس سے آدمی کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. جدید چیزیں اڈاپٹ کرنی, جیسے میں نے ابھی یہ نیو یارک کی کانفرنس کا ذکر کیا آپ کے پاس, انہوں نے ہمیں پراٹھے آنے کے اوپر لیٹسٹ ٹیکنیک بتائی, انہوں نے آواز کی خرابی کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمیں لیٹسٹ ٹیکنیک بتائی. 170 ملکوں سے یقین کریں 7000 ENT کے ڈاکٹر نیو یارک میں مینہٹن میں اکٹھے ہوئے تھے. اٹ واز ناٹ اے اسمال, دا بگیسٹ اینڈ لارجسٹ گیدرنگ آف دا ENT سرجنز ان دا ورلڈ. اور وہاں سے بہترین نالج لے کے آئے. یہ نالج کتابوں میں آنے میں ابھی 20 سال لگیں گے. یقین کریں اس کانفرنس میں جانا بڑا مشکل ہوتا ہے, بڑے مسائل ہوتے ہیں وہاں پر, اور اللہ تعالیٰ کی یہ مہربانی ہے کہ پاکستان کی میں نے نمائندگی کی, اور انشاءاللہ اس سے پہلے بھی کرتا رہا ہوں. اس سے پہلے میں نے سری لنکا میں لاسٹ منتھ
हमारी सार्क कॉन्फ्रेंस थी उसको मैंने रिप्रेजेंट किया, उससे पहले मलेशिया में थी, सेंट एशिया ओशियाना, वहाँ से हम नॉलेज लेके आते हैं। हमारे लोगों के दिल खुले होते हैं, हम एक दूसरे के साथ एक्सचेंज ऑफ व्यूज करते हैं और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी ला के अपने मुल्क के लोगों के लिए बेहतर साबित होते हैं। इसके साथ ही इजाजत चाहता हूँ, अल्लाह हाफ़िज़। व्यूअर्स, नाक कान गले के हवाले से आप